बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बातें मीडिया की का एक और प्रोग्राम। और जैसे कि पिछले प्रोग्राम में हमने आपसे इस बात का जिक्र किया था कि माहिर तालीम मशहूर खिलाड़ी हॉकी के मुसन्निफ ब्रॉडकास्टर जनाब हशमतुल्लाह खान लोधी की सवाने हयात आता है याद मुझको के बारे में हम तफसीली उसका मुताला करेंगे। तो आज इसकी समझ लें पिछली किस्त तारुफ वाली थी और आज इसकी पहली किस्त है जिसमें इस किताब के मंदरजात के बारे में आपके सामने कुछ पेश किया जाएगा। लोधी साहब लखनऊ में 1927 में पैदा हुए और आपका घराना माशाल्लाह पहले से इल्मी, अदबी और हिकमत यानी तिब से मुताल्लिक़ था और आपके ख़ानदान का लखनऊ में काफ़ी असर था। आप वहाँ के मुतमव्विल लोगों में शुमार होते थे। तो अपनी किताब में उन्होंने लखनऊ के हालात जो तफसील से बयान किए हैं वो अगरचे अब बहुत पुराने हो गए हैं, लेकिन हमारी नई नस्ल को अगर पता हो कि लखनऊ एक तहजीब था, लखनऊ एक इदारा था, लखनऊ एक दौर था, तो लोधी साहब ने इस इदारे का, इस दौर का तफसील से जिक्र किया। वो अपने ख़ानदान के बारे में बताते हैं, जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि वो एक अच्छा दरमियाने दर्जे का ख़ानदान था। तो उन्होंने लिखा है कि बचपन में मैं कपड़े बहुत अच्छे पहनता था, मुझे शौक़ था अच्छे कपड़े पहनने का। और उस ज़माने में जो पेंटों का कपड़ा आता था, जो कमीज़ों का कपड़ा आला तरीन, वो अब आप इस ज़माने के बच्चों ने ये नाम नहीं सुने होंगे, हमने अपने बचपन में सुने हैं कि पतलूनों के लिए मक्खन दीन और शॉर्ट स्किन और कॉर्डराय कोटों के लिए और इनकी पतलूनें बना करती थीं और पापलैन की शर्ट्स हुआ करती थीं। इसी तरह कुर्ते पजामे में बेहतरीन मलमल लट्ठा ये इस्तेमाल हुआ। तो अपने लोधी साहब ने ये सारी चीज़ें इंजॉय की हैं अपने ज़माने में। और बहुत सारी चीज़ों के साथ साथ वो जिक्र करते हैं कि बचपन में उनको तख्ती सिखाई गई, उनको कागज़ पर लिखना सिखाया गया। पहले सरकंडे वाले कलम से सिखाया गया, फिर निबें आ गईं, उर्दू की निब अलग आ गई, अंग्रेज़ी की निब अलग आ गई, मैथमेटिक्स के लिए अलग निबें हुआ करती थीं। उनके बचपन में बैतबाजी का ज़माना था, अशार बच्चों में मुकाबले होते थे और अच्छे अच्छे शेर, से पे ख़त्म होने वाले अशार जिनको याद होते थे वो बैतबाजी में दूसरी टीम को मात दे दिया करते थे। वहाँ के तांगे वालों का जिक्र है, वहाँ के दुकानदारों का जिक्र है, वो किस तरह की उर्दू बोलते थे, किस तरह की शुस्ता उर्दू बाज़ार में भी सुनने को मिला करती थी। उन्होंने अपने बचपन में बागबानी के का भी जिक्र किया है और फिर ये शौक़ उन्होंने कहा है कि मुझे मरते दम तक रहा। और कराची में मैंने अपने घर के साथ जो मेरा दूसरा खाली प्लॉट था उस पर बहुत कुछ ये प्लॉट उनका हमने, ये बागबानी उनकी हमने भी देखी है। एक तवील अरसे तक वहाँ किस्म किस्म के बहुत ही उम्दा नादिर के दरख्त और पौधे और फूल पाए जाते थे। लोधी साहब के ज़माने में ही यानी 1937 और 1939 के दरमियान एक विद्या मंदिर स्कीम कांग्रेस ने जारी की थी और उसका मकसद तालीम पर असर डालना था और अपने हिंदुआना अक़ाइद के मुताबिक बच्चों में तालीम को राइज करना था। उसका जिक्र करते हुए उन्होंने बहुत कुछ लिखा है और शायद पाकिस्तान के अलहदा मुल्क की सूरत में वजूद में आने में इस स्कीम ने बहुत काम किया है। उस ज़माने में ज़ात पात का जो निज़ाम था उस पर बहुत तफसील से रोशनी डाली है। आज हमारे बच्चों को ये समझाया जाता है कि हमारा और हिंदुस्तान के हिंदुओं का
جو کلچر ہے وہ ایک ہی جیسا ہے، بس صرف ایک لکیر بن گئی، ایک دیوار بن گئی۔ لودھی صاحب نے اس بات کو غلط ثابت کیا۔ انہوں نے بتایا ہے کہ جب آپ کا پانی الگ ہوگا، جب آپ کو ریلوے اسٹیشن پہ چائے الگ سے ملے گی، جب آپ کو اپنے ہندوؤں کے گھروں میں الگ سے کھانے پینے کو کچھ دیا جائے گا، ان برتنوں کو پھینک دیا جائے گا، اور یہ صرف آپ کے ساتھ نہیں، ان کی جو نچلی ذاتیں کہی جاتی تھیں ان کے ساتھ بھی یہی ہوتا تھا، تو آخر کس طرح سے ہم اس کو ایک کلچر ہم اپنائیں؟ ہماری ہر بات الگ تھی۔ دونوں کے درمیان مسلمان تو اگرچہ وہ نفرت نہیں رکھتے تھے، لیکن خود ہندوؤں میں جس طریقے سے مسلمانوں کے بارے میں ان کو ملک سمجھا جاتا تھا، ان کو کمتر سمجھا جاتا تھا، حالانکہ وہ 1000 سال تک ان پر حکمراں رہے، ذہنی طور پہ ہندو مروب تھے، لیکن وہ انہیں اپنے برابر اپنے مذہب کی وجہ سے نہیں۔ لودھی صاحب نے بتایا ہے کہ لکھنؤ تعلیم کا اتنا بڑا مرکز تھا کہ اس زمانے میں بھی 17 کالج اور ایک یونیورسٹی اور ایک انجینئرنگ کالج اور ایک میوزک کالج یہ موجود تھا۔ وہاں ندوۃ العلماء تھا، فرنگی محل کا مدرسہ تھا، اور پھر ان اداروں میں تعلیم کے ساتھ ساتھ کھیلوں پر بڑی توجہ تھی۔ ہاکی کا شوق لودھی صاحب کو لکھنؤ سے پیدا ہوا تھا، اسکول کے زمانے سے پیدا ہوا تھا۔ وہ بتاتے ہیں کہ لکھنؤ کی جو شام اودھ کہلاتی تھی، اور لکھنؤ کے بازاروں میں شام کو جو رونق ہوتی تھی، حالانکہ ایک گرم علاقہ تھا یہ، لیکن گرمیوں میں وہاں پر جس طرح سے پانی چھڑک کر بازاروں میں، سڑکوں پر، جس طرح ہمارے بعض گرم شہروں میں بھی آج کل ہوتا ہے، حضرت گنج کا بازار، اس کا انہوں نے خاص طور پہ ذکر کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب 1940 والی دہائی آئی ہے اور یہ یقین ہو گیا کہ اب پاکستان علیحدہ بنے گا، قرارداد پاکستان، قرارداد لاہور 1940 سے منظور ہو گئی، تو خود اسکولوں میں بھی، کالجوں میں بھی ہندو اساتذہ کی طرف سے طرد و تشنیع کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا تھا، جو بہت ہی ناقابل برداشت تھا۔ انہوں نے بہت ساری ایسی چیزوں کا ذکر کیا ہے کہ جب وہ سفر کرتے تھے، ہاکی کے کھلاڑی تھے، جب دوسرے شہروں میں جانا ہوتا تھا تو لوگ ڈرتے تھے کہ ایک مسلمان ہونے کی وجہ سے اس لڑکے کے ساتھ کچھ۔ انہوں نے ایسے ہی ایک سفر کا ذکر کیا ہے بامبے کا، اور انہوں نے بتایا ہے کہ میرے جاننے والے، میرے ہمدرد ہندوؤں نے مجھے حشمت اللہ سے سری رام بنا دیا تھا، اور کہا تھا کہ آپ کو کہیں یہ نہیں کہنا ہے کہ آپ حشمت اللہ ہیں، آپ نے اپنا نام سری رام بتانا ہے۔ اس طرح سے وہ ذکر کرتے ہیں کہ اس زمانے میں جو تفاوت تھا ثقافت میں مسلمانوں کی اور ہندوؤں کی، ہے نا، ایک ٹوٹی والا لوٹا ہوتا تھا، ایک گول لوٹا ہندوؤں کا ہوتا تھا جسے بدنا کہتے تھے، اسٹیشنوں پہ ہندو پانی، مسلم پانی، یہ ایک الگ ان کے مندروں میں آپ جائیں، اور آج بھی یعنی بد تہذیبی کہہ لیں، اور کیا کہہ سکتے ہیں کہ جو ادائے تناسل ہوتے ہیں مردوں کے، باقاعدہ ان کی بھی مورتی بنا کے وہاں آپ کو نظر آئے گی، اور اس پر جب میلے ٹھیلے لگتے ہیں جب، تو وہاں پر پھول چڑھائے جاتے ہیں، وہاں پر چادریں چڑھائی جاتی ہیں۔ خود ہم نے بھی پاکستان میں بعض مندروں میں یہ منظر دیکھا ہے۔ ان کے ہاں سانپ بھی پوجا جاتا ہے، گائے کو بھی ماں سمجھا جاتا ہے، مور اور بندر۔ مسلمانوں میں یہ چیزیں کہاں ہیں؟ تو یہ کہنا کہ ہماری ثقافت اور ان کی ثقافت ایک تھی، یہ ثقافت ایک نہیں تھی، اور آج جو کچھ ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس سے آپ کو ظاہر ہو جائے گا کہ ہماری ثقافت کب ایک تھی اور اب ہم کب ایک جیسے تھے۔ انہوں نے بہت ساری چیزوں کا ذکر کیا ہے ہندوستان میں، اپنے بچپن میں جو سفر کیے ہیں، کلکتے کی سیر کی ہے، ہاوڑا، اور جس طرح کے سوکھے ننگے نحیف انسان انہوں نے اس زمانے کے مغربی بنگال میں دیکھے ہیں، انہیں خود حیرت ہوتی تھی کہ یہ ہندوازم کا پرچار کرنے والے لوگ خود اپنی ہی مذہب اور مسلک کے ماننے والے لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں۔ یہ پہلی قسط تھی، انشاءاللہ دوسری قسط میں
اس ہجرت کا ذکر ہوگا جس کے ذریعے، جس کے تحت لاکھوں مسلمان اس نئے وطن پاکستان میں وارد ہوئے۔ انور سید کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔